الحمد لله وكفى وسلام على عباد الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين نہایت عزت و احترام کے لائق برادران اسلام، گزشتہ چند ماہ سے ہم جس موضوع پر گفتگو کر رہے ہیں اس کی بنیاد یہ بات تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری پر خوشی کا اظہار کرنا، اس دن کو حتی المقدور شایان شان طریقے سے منانا، یہ مسلمانوں کا ایک اخلاقی فریضہ ہے، اس لیے کہ دنیا میں جو بھی قومیں اپنا کوئی دن کسی حوالے سے مناتی ہیں، جس دن کی یاد قومیں تازہ رکھتی ہیں کسی بھی وجہ سے، وہ ساری دنیا میں منائے جانے والے دن اور ان کے پیچھے جو اسباب کار فرما ہوتے ہیں، جو بہتری جو خیر کار فرما ہوتی ہے، وہ ساری خیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی کے انقلاب میں موجود ہے۔ اسی سے ہم نے بات شروع کی تھی کہ وہ کیا بات تھی کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زمانے کو دی، اور وہ کیا برکات ہیں کہ جس سے نہ صرف عالم اسلام بلکہ عالم کفر نے بھی استفادہ کیا ہے اور آج بھی کیا جا رہا ہے۔ اسی پر بات کرتے ہوئے پچھلے جمعے ہم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا تذکرہ کیا، یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انقلاب کا ایک پہلو ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف بت پرستوں کی پیشانیوں کو خدا کے سامنے نہیں جھکایا، صرف آپ نے بت پرستوں کو خدا پرست نہیں بنایا عبادت کی حد تک، بلکہ یہ انقلاب مسجد میں نہیں آیا بلکہ یہ ایوان اقتدار میں بھی یہ انقلاب رونما ہو گیا۔ اس سے پہلے حکمرانی کا انداز کچھ اور تھا، اب رسول اللہ نے حکمرانی کا انداز ایک نیا عطا فرما دیا جس کی مثال تاریخ عالم میں نہیں نظر آتی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی رسول اللہ کی اسی تعلیم اور رسول اللہ کے انہی ارشادات کے مطابق اقتدار سنبھالا، اس کو نبھایا اور دنیا سے تشریف لے گئے۔ ان کے انداز حکمرانی سے حکمرانوں کے لیے حکمرانی کا ایک نیا طریقہ سامنے آ گیا۔ خلفائے راشدین سب کا ہی یہی انداز تھا، اس لیے
गांधी की एक मशहूर किताब है यंग इंडिया के नाम से, उसमें उसने लिखा है कि मैं रामा और कृष्ण का नाम जिक्र नहीं करता, मैं अगर जिक्र करूंगा तो मैं अबू बकर सिद्दीक और उमर फारूक का जिक्र करूंगा, चूंकि वो एक बहुत बड़ी रियासत के मालिक थे, मगर उन्होंने जिस सादगी से और जिस आजी इनकसारी और जिस आला नज्म व जब्त से हुकूमत चलाई है, इसकी मिसाल रामा कृष्णा के यहां नहीं मिलती है। तो मुख्तलिफ अकवाम के लोग जो किसी तासब से किसी लम्हे बाहर निकलते हैं, वो तस्लीम करते हैं कि अंदाज हुक्मरानी ऐसा इससे पहले नहीं था और उसके बाद भी ऐसा अंदाज हुक्मरानी नजर नहीं आया। आज भी आप एक बात सुनते हुए हैं, कई लोग कहते हैं अक्सर हमारे हुक्मरान गुड गवर्नेंस के, हमारी हुकूमत की पॉलिसियां गुड गवर्नेंस, बहुत अच्छी हुक्मरानी, मगर उस अच्छी हुक्मरानी को अगर अबू बकर सिद्दीक के हुक्मरानी के उस आईने में देखा जाए तो हर तरफ हमें परछाइयां ही परछाइयां नजर आती हैं। इसलिए आज मैं एक और हवाले से बात करना चाहूंगा। कल आपने एक दिन मनाया या छुट्टी मनाई, हमारे अक्सर छुट्टी ही मना के दिन मनाया जाता है। ये कौन सा दिन था? यकम मई का। यकम मई को क्या हुआ था? बहुत सारे लोगों को इसका पता होगा और बहुत सारों को नहीं पता होगा। यकम मई को 1886 में अमेरिका के शहर शिकागो में मजदूरों ने अपने हुकूक के तहफ्फुज में हड़ताल कर ली। 1200 फैक्ट्रियों के 3.5 लाख मुलाजमीन हड़ताल पर चले गए। उनका मुतालबा क्या था? मुतालबा यह था कि हमसे काम ज्यादा लिया जाता है, बेगार ली जाती है, उजरत बहुत कम दी जाती है। 12 से लेकर 18 घंटे तक मजदूर से काम लिया जाता था। मजदूरों का मुतालबा यह था कि हमें 8 घंटे हमसे काम लिया जाए, 8 घंटे हमें अपने अहले खाना के लिए मिलने चाहिए और 8 घंटे आराम के लिए। तो जब उन्होंने यकम मई 1886 को हड़ताल कर ली, जुलूस निकला, यहां से तहरीक शुरू हुई, तो 3 मई 1886 को जब ये हड़ताल पे निकले तो यहां इन पर गोली चला ली गई, जिसमें बाज मजदूर मारे गए। 4 मई को फिर जुलूस निकला तो वहां एक चौक में बम फटा। बम फटने के बाद हुकूमत ने इनके कायदीन के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया और 6 मजदूर रहनुमाओं को फांसी दी गई। बाद लोगों को वहां मारा गया। फिर ये तहरीक जो शुरू हुई, चूंकि इसका आगाज यकम मई से हुआ था, तो ये फिर यकम मई का दिन 1890 को पहली दफा यकम मई का दिन लेबर डे या योम मेहनत के तौर पर या योम मजदूर के तौर पर मनाया गया और ये दुनिया में ये दिन मनाया जाता रहा। पाकिस्तान में 1972 में पहली दफा हमने यकम मई मनाया था। यकम मई मजदूर के हुकूक के तहफ्फुज का दिन मनाया जा रहा है। अब आप अंदाजा फरमाएं कि ये दिन पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है बगैर किसी रंग और नस्ल, इलाके और कौमियत की तमीज के, कि इस दिन मजदूर के हुकूक की तहरीक शुरू हुई। मगर इसकी बुनियादें देखें तो जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मजदूर के हुकूक के तहफ्फुज की बुनियाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डाली थी। मेहनत की अजमत और मेहनत कश की अजमत का दर्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था और वो यूं दर्स दिया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से सारे कामकाज किए। एक तो जबानी दावा है, कोई नजरिया है, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो निजाम दिया उसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आयशा कहती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर का सारा काम करने में हाथ बटाते थे। कभी बकरियों का दूध धो लेते थे, कभी अपना जूता खुद गांठ लेते थे, कभी खाना पका लेते थे, कभी रोटी पका लेते थे, कभी अपना कपड़ा सी लेते थे, कभी अपने जूता गांठते थे। ये सारे काम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इमामुल अंबिया ने अपने हाथ से करके मेहनत को अजमत बख्श दी है। इससे पहले का अंदाज हुक्मरानी मुख्तलिफ था और
رسول اللہ نے انداز حکمرانی تبدیل کر لیا کہ ہر ایک کام رسول اللہ اپنے دستے مبارک سے کرتے ہیں. پھر محنت کی عظمت آشکارا ہوئی. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ صحابہ سب محنت سے اپنی روزی کماتے تھے. آج ایک عجیب و غریب تصور ہمارے ہاں تصوف میں ڈال دیا گیا ہے کہ جو آدمی صوفی ہے وہ دوسروں کے چندوں پہ ہی پلتا رہے, وہ خود کوئی کام نہ کرے, یہ روحانیت کی عظمت کی بات ہے. مگر جو امام الانبیاء اگر اپنے ہاتھ سے کام کرتے ہیں, رسول اللہ فرماتے ہیں میں نے اہل مکہ کی بکریاں چرائیں دودھ کے عوض. اگر امام الانبیاء خود بھی دودھ کے عوض بکریاں لوگوں کی چرا سکتے ہیں اعلان نبوت سے پہلے, تو رسول اللہ نے عظمت بخشی ہے محنت کو. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت ابوبکر صدیق, حضرت عمر, حضرت عثمان غنی, یہ سارے وہ لوگ تھے کسی کا کاروبار تھا اور کوئی محنت اور مزدوری کرتا تھا. حضرت علی کہتے ہیں جب ہم نے ہجرت کی رسول اللہ کے ساتھ مدینہ طیبہ تو مواخات ہوئی, تو مہاجرین اور انصار نے ایک دوسرے کے ساتھ بھائی چارے کا معاہدہ کیا تو انصار مہاجرین کی کفالت کے ذمہ دار قرار پائے وقتی دور پہ. تو میرا جو رشتہ مواخات تھا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی تم دنیا میں بھی میرے بھائی ہو آخرت میں بھی میرے بھائی ہو. تو اب یہ جو بھائی چارہ قائم ہوا اس کے نتیجے میں اب ذمہ داری یہ بن گئی تھی کہ رسول اللہ اور حضرت علی خود ایک دوسرے کے نان و نفقے کا کوئی کھانے پینے کا اہتمام کریں. حضرت علی کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لے کر کے مدینہ طیبہ کے باہر ایک مکان تعمیر ہو رہا تھا, میں نے اس مکان میں مزدوری کی, میں نے مزدوری کی. اب رسول اللہ کا منصب رسالت اس بات کا متقاضی تھا, آپ کے پاس تو اتنا وقت نہیں تھا کہ آپ کوئی محنت مزدوری کر سکیں. حضرت علی کہتے ہیں میں نے کہا یا رسول اللہ میں مزدوری کروں گا, جو اجرت ملے گی وہ نصف و نصف کریں گے. تو کہتے ہیں مجھے شام کے وقت 16 کھجوریں ملتی تھی, 16 کھجوریں 8 رسول اللہ کو پیش کرتا تھا, 8 خود کھاتا تھا. تو وہ جو مدینہ العلم اور علی جس کا دروازہ ہے, اور وہ علی المرتضیٰ جیسا شخص وہ ایک اعلی گھرانے سے بھی تعلق رکھتے ہیں مگر وہ اپنی محنت مزدوری سے اپنی روٹی کماتے ہیں, اور یہی انداز خلافت کے بعد بھی رہا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بہت ہی ناداری تھی, کلفت تھی, غربت تھی, جو رسول اللہ کا انداز زندگی اس وقت تھا جب مال غنیمت کے ڈھیر رسول اللہ کے قدموں میں آئے مگر انداز فقر وہی رہا. یہی بات حضرت ابو بکر کی زندگی میں رہی, یہ عمر فاروق کی زندگی میں رہی, یہ عثمان غنی کی زندگی میں رہی, یہ علی المرتضیٰ کی زندگی میں رہی, یہی عمر بن عبدالعزیز کی زندگی میں رہی کہ وہ تھے تو بہت بڑی ریاست کے حکمران مگر ان کی گزرانے اوقات وہ بہت سادہ ہوتی تھی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تو یہ کیا کہ آپ نے خود محنت کر کے محنت کی عظمت کو چار چاند لگا دیے تاکہ کوئی آدمی محنت کرتے ہوئے آر محسوس نہ کرے بلکہ محنت کرتے ہوئے فخر محسوس کرے. دوسری بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کی کہ آپ نے محنت کش کے حقوق کا تحفظ کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لائے اس وقت تو کوئی ایسی فیکٹریاں نہیں تھی, کارخانے نہیں تھے, اس طرح کی کوئی مزدوری کی صورت نہیں تھی, مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ماحول میں مزدور کی مزدوری کا اہتمام کیا. اور صحابہ کہتے ہیں نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان استیجار الاجیر حتی یبین لہ اجرا. صحابہ کہتے ہیں رسول اللہ نے منع فرمایا تھا کہ مزدور کو کام پر لگانے سے پہلے اس کی مزدوری طے کر لینا, مزدور کو مزدوری اس کے کام پر لگانے سے پہلے اس کا طے کر دینا. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مزدور کی مزدوری میں زیادتی کرنا فرمایا ہوا من الکبائر, یہ کبیرہ گناہ ہے, کبیرہ گناہ. اب آپ اندازہ فرمائیں ایک طرف خدا کے علاوہ غیر اللہ کو سجدہ کرنا بھی کبیرہ گناہ ہے اور والدین کی نافرمانی بھی کبیرہ گناہ ہے, مگر رسول اللہ نے فرمایا ظلم الاجیر کسی مزدور پر ظلم کرنا ہوا من القبائر, کہا یہ کبیرہ گناہوں میں سے گناہ ہے. لہذا کوئی کسی پر مزدور پر ظلم نہ کرے, زیادتی نہ کرے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ کی کمائی کو بڑی فضیلت دی ہے,
ہاتھ کی کمائی کو بہت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فضیلت دی. ایک شخص نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ بتائیں ما ہوا اطیب القسم, یہ اچھی کمائی کون سی ہے؟ آپ نے فرمایا ان اطیب قسمکم من یدکم, کہا تم میں سے ان اطیب ما اکلتم من قسمکم, کہا جو کچھ تم کھاتے ہو سب سے اچھا نوالا کون سا ہے جو تم اپنے ہاتھ سے کماتے ہو. ان اولادکم من قسمکم, کہا ہاں اگر کوئی آدمی بوڑھا ہو جائے خود کما کر کے کھا نہ سکے تو فرمایا معذور ہو جائے کسی وجہ سے, تو کہا جو تمہاری اولاد کما کے دیتی ہے وہ بھی گویا تمہاری ہی کمائی ہے. اور ایک دوسری حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما اکل احد طعاماً اطیب من عمل یدہ, کہا روئے زمین پر کوئی آدمی ایسا عمدہ کھانا نہیں کھاتا جیسا وہ آدمی کھاتا ہے جو اپنے ہاتھ سے محنت کرتا ہے. وَإِنَّ دَاوُدَ عَلَيْهِ السلام کان يَعْمُلُ بِيَدَيْهِ, اس لیے کہ اللہ کے نبی داود علیہ السلام بھی اپنے ہاتھ سے کام کرتے تھے. ایک نبی نے حضرت داود علیہ السلام اپنے ہاتھ سے وہ لوہار کا کام کرتے تھے, زرے بناتے تھے, وہ بیچتے تھے, تو کہا یہ داود علیہ السلام بھی اپنے ہاتھ سے کام کرتے تھے, لہذا مسلمان کی سب سے اچھی کمائی کون سی ہے جو وہ اپنے ہاتھ سے کماتا ہے. ہاتھ کی کمائی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے عمدہ کمائی قرار دیا, اور پھر آپ نے مزدور کے حق کا تحفظ کرتے ہوئے آپ نے ارشاد فرمایا آت الاجیرا اجرہ قبل ان یجف ارکہ, کہا مزدور کے جسم پر مزدوری کے باعث آنے والے پسینے کے خشک ہونے سے پہلے اس کی مزدوری ادا کر لیا کرو, اس سے زیادہ مزدور کے حقوق کا اور کیا تحفظ ہو سکتا ہے, اس سے زیادہ کوئی تحفظ ممکن نہیں ہے. مگر ہمارے ہاں صورتحال بالکل اس کے برعکس ہے, ہاتھ سے کام کرنا ہمارے ہاں عیب بن گیا ہے. یہ ہمارے ہاں جو چپڑاسیوں کی فوج ظفر موج ہوتی ہے, ایک تو اس کا یہ پہلو ہے کہ چلیں وہ بھی روزگار پہ لگے ہوئے ہیں, مگر ان کو اس کے علاوہ کوئی اور اچھا روزگار بھی دیا جا سکتا تھا. یہ ہمارے ہاں یہ جتنا یہ ملوکیت کے دور کی باتیں ہیں, یہ سارا ماحول یہ اہل مغرب نے تبدیل کیا. شریعت کے پیما جو ہم نے توڑے وہ لے جا کے سب اہل مغرب نے جوڑے. وہاں ہر شخص اپنے ہاتھ سے محنت کرتا ہے. اگر اس ملک کا وزیر اعظم بھی جب اس کے کھانے کا وقت ہو تو اپنے فلیٹ میں جا کر کے اپنا برگر خود بنا کے کھا سکتا ہے, تو یہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ کی جھلک آپ کو مغرب کے ان فضاؤں میں نہیں نظر آ رہی ہے؟ اور یہاں کون سی فضا ہے؟ یہاں مغرب کے تاریخ دور کا کلچر موجود ہے. ایک آدمی کی خدمت پر درجنوں لگے ہوئے ہیں, ایک آدمی کی خدمت پر سینکڑوں لگے ہوئے ہیں, اور یوں لگتا ہے یہ آدمی اپاہج اور بالکل ناکارا ہے, مفلوج ہے. میں نے شاید ایک نواں آپ سے ذکر کیا تھا کہ ہمارے ایک وزیر تعلیم ناروے میں گئے, اور وہاں پر جب ان کو ڈرائیور لینے آیا تو وہ کار میں نہیں بیٹھ رہے ہیں خدا کے بندے, وہ ریٹائرڈ جنرل تھے. تو اس نے دیکھا بھالا, دیکھنے میں ہٹا کٹا تھا وہ, تو بیٹھ نہیں رہا تھا. اس نے پھر دروازہ کھولا کہ شاید معذور ہو, بٹھایا, لے جا کے جب ہوٹل میں اتارنے لگا تو اسے نکل نہیں رہا ہے. اس نے دیکھا بھائی یہ ہے تو ہٹا کٹا اچھا خاصا ہے, یہ نکلنا کیوں نہیں ہے؟ تو پھر اس نے دروازہ کھولا, پھر وہ نکلا, جب ہوٹل میں پہنچایا تو اپنے آفس میں جا کے بتایا کہ یہ پاکستان کا جو وزیر تعلیم تھا, یہ جنرل مشرف کے دور کی بات ہے, کہ ہاں وہ دیکھنے میں ہٹا کٹا معلوم ہوتا ہے مگر وہ کار کا دروازہ بھی خود نہیں کھول سکتا. اسے بتایا گیا نہیں, یہ پاکستانیوں کا کلچر یہ ہے, بڑے لوگ اپنی کاروں کا دروازہ اپنے ہاتھ سے نہیں کھولتے. آپ اندازہ کرو کہ کہاں ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو محنت کی عظمت بتائی تھی, وہ محنت کی عظمت سارے اہل مغرب لے گئے, اور ان کا اس دور کا وہ جو کلچر ہے تاریخ زمانوں کا, وہ آج مسلمانوں میں اسلامی ریاستوں میں وہ کلچر ہے. ہم تاریخ کی طرف جا رہے ہیں, وہ اسلام کی روشنی کو اپنا رہے ہیں. لہذا یہ رسول اللہ کا ارشاد کہ کسی مزدور کی مزدوری اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے ادا کر لو, اس پر مغرب میں عمل ہو رہا ہے, مشرق کی فضاؤں میں اس پر عمل نہیں ہو رہا ہے. بلکہ عرب ممالک میں تو اتنا مزدور پر ظلم ڈایا جا رہا ہے, پاکستان کا تو ظلم آپ دیکھتے ہیں, عرب ممالک میں تو ایسا ہوتا ہے کئی کئی مہینوں کیا سالوں تک
مزدوروں سے مزدوری کرا کے اجرت نہیں دی جاتی. میں ایک دفعہ سعودی عرب گیا تو مجھے ایک صاحب ملے مظفر آباد کے, تو کہنے لگے مجھے 4 سال ہو گئے گھر سے آئے ہوئے, میرا شیخ نہ اتنا پیسے دیتا ہے کہ میں واپس گھر جا سکوں, تو اگر اس کے گھر میں جا کے کبھی دستک دیتا ہوں تو خطرہ ہوتا ہے کہ مجھے قید کر لیا جائے گا. تو ایک دن اچانک آمنا سامنا ہو گیا تو میں نے اس سے کہا, یہی کہا کہ میں دنیا میں دو گے یا آخرت میں دو؟ اس نے کہا فی الآخرہ. روح کا آخرت میں دوں گا, چل یہاں سے چلا جا. یہ ہے وہ ماحول عرب کی سرزمین کا. اور مجھے ایک صاحب نے بڑا یہ افسوسناک واقعہ سنایا کہ ایک ہندو ہمارے ساتھ کام کرتا تھا, ہم اس کو اسلام کی تعلیم دعوت دیتے تھے. تو ایک دفعہ کوئی تبلیغی جماعت والے لوگ وہاں چلے گئے تو ہم نے کہا ہمارے کچھ مبلغ آئے ہوئے ہیں, وہ شاید تمہیں دین کے بارے میں بہتر بتائیں. اس نے کہا میرا ایک سوال ہے, اگر انہوں نے جواب دے دیا تو میں مسلمان ہو جاؤں گا. تو ہم نے کہا ایسا کون سا سوال ہوگا, وہ سارے پڑھے لکھے لوگ ہیں. تو جب آمنا سامنا ہوا تو اس نے کہا یہ بتاؤ کیا تمہارے دین میں تمہارے نبی نے حکم دیا ہے کہ مزدور کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے مزدوری ادا کرو؟ کہا ہاں. کہا 5 سال سے میں اس سرزمین میں بغیر اجرت کے کام کر رہا ہوں, کیا میرا پسینہ آج بھی خشک نہیں ہوا؟ کیا تم میری اجرت دلا سکتے ہو؟ انہوں نے کہا نہیں, اس ملک کا قانون ہی ایسا ہے, یہاں تو بولنا جرم ہے. تو کہا پھر اگر تمہارے دین میں کہنے کو کچھ ہے عمل میں کچھ ہے تو پھر ایسا دین میں کیسے قبول کروں؟ یہ جو ہمارا سماجی ظلم ہے, یہ جو ناانصافی ہے, اس کے ذریعے سے دین کی راہ میں ہم رکاوٹ بن گئے ہیں, سماجی ظلم ہے. حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے آخری لمحات میں بھی یہ پیغام دیا. اور کسی کا حق مارنا تو دور کی بات ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من مومن الا انا اولا بہ فی الدنیا والآخرہ. کہا کوئی اس دھرتی کا مومن ایسا نہیں ہے مگر میں اس کے تمام رشتہ داروں سے زیادہ اس کے قریب ہوں. فرمایا من ماتا وترک مالا فیرثہ عصمتہ. کہا جو مر جائے گا مال چھوڑ کے مرے گا تو اس کے مال کے وارث اس کے پیچھے جو رہنے والے وارث وہ اس کے رشتہ دار ہوں گے. لیکن فرمایا کسی کے ذمہ کسی کا قرضہ ہوگا تو وہ قرض محمد صلی اللہ علیہ وسلم ادا کریں گے. کسی کے ذمہ کوئی بات ہوگی وہ بیت المال اس کا ذمہ دار ہے. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آخری کلمات ارشاد فرمائے دنیا سے تشریف لے جانے سے پہلے, وہ تھے الصلاۃ وما ملکت ایمانکم. مسلمانوں دو باتوں کا خیال رکھنا, نماز کا خیال رکھنا اور اپنے ماتحتوں کا خیال رکھنا, جو تمہارے ذمہ میں ہیں ان کا خیال رکھنا. اب ذرا اندازہ فرمائیں کہ وہ چیز جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عطا فرمائی, مزدور کے حقوق کا تحفظ جس طرح رسول اللہ نے فرمایا, آج یوم محنت بڑے فخر سے منایا جاتا ہے, تو ہم یہ کہنے میں بجا ہیں کہ آج جس بنیاد پر یکم یوم مئی بنایا جا رہا ہے اس کی بنیاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمائی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن حکیم کی زبان میں ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم. ایمان والو وہ کھاؤ جو تمہارے لیے حلال ہے. ظلم کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ممانعت کی, کسی شخص کی طاقت سے زیادہ ہے اس پر ظلم ڈھانا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے غالباً حضرت عبداللہ ابن مسعود سے اپنے کسی نوکر کو کسی غلطی پر مار پیٹ رہے تھے, رسول اللہ نے بلا کے کہا عبداللہ یاد رکھو جتنا تمہارا بس اس پر چلتا ہے اس سے کئی زیادہ بس تمہارے آقا تمہارے خالق کا تم پر چلتا ہے, ان پر رحم کرو. اور اس زمانے میں, آج تو مزدور کی وہ کیفیت نہیں ہے, اس زمانے لوگوں کو خریدا جاتا تھا, غلام خریدے جاتے تھے, مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو خود پہنتے ہو ان کو بھی پہناؤ, جو خود کھاتے ہو ان کو بھی کھلاؤ. اور خادم کے لیے رسول اللہ نے تاکید فرمائی, فرمایا جب کوئی خادم تمہارے لیے کھانا بنا کے لاتا ہے اگر زیادہ ہے تو اس کو ساتھ بٹا کے کھلاؤ, کم ہے تو کچھ نہ کچھ اس کو دے دو. گھر کے خادموں سے لے کر کے تمام لوگوں کے حقوق کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیال رکھا ہے. اور لہذا آج مسلم دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ اسلام کے تعلیمات کے منافی ہے. اسلام کچھ اور کہتا ہے, مسلمان کا کردار اور ہے. اس لیے اقبال نے بال جبریل میں لینن خدا کے حضور میں ایک شعر کہا تھا کہ لینن خدا سے مخاطب ہو کے کہتا ہے عالم تصور میں
تو عادل و قادر ہیں مگر تیرے جہاں میں بہت تلخ ہیں بندہ مزدور کے اوقات. کہ لین الخدا کے حضور عرض کرتا ہے کہ اللہ تو عادل و قادر ہے مگر اس جہاں میں اب بندہ مزدور کے ایام بہت تلخ ہوتے جا رہے ہیں. اور یہی بات آپ اس ملک میں بھی دیکھیں, پاکستان میں دیکھیں, آج مزدوروں کے ساتھ جو ظلم زیادتی روا رکھی جا رہی ہے, بالخصوص جو دیہی علاقے ہیں وہاں پر صورتحال یہ ہے کہ لوگوں کو بنیادی انسانی حقوق بھی نہیں دیے جا رہے ہیں. مگر یہ سب وہ ہمارا عمل ہے, اس کا قرآن سے کوئی دور کا بھی واسطہ نہیں ہے. اس لیے اقبال نے تو یہاں تک کہا تھا, جس کھیت سے دہکاں کو میسر نہیں روزی, اس کھیت کے ہر خوشائے گندم کو جلا دو. یہ اقبال کا پیغام یہ تھا کہ جس جہاں ظلم ہو رہا ہے, اور یہ ظلم کے آخر یہ ظلم کہ یہ آگ ایک دن یہ بھڑکتی ہے اور اس کے ذریعے انتقام آتا ہے, اس کے نتیجے میں لوگوں کو ایک دوسرے خلاف نفرتیں پھیلتی ہیں, اور خدا نہ کرے کہ کہیں پاکستان میں بھی ایسا وقت نہ آ جائے. اس ظلم کو ختم کرنے کی ضرورت ہے کہ ایک طرف صورتحال یہ ہے کہ بڑے لوگوں کے کتے بھی ایئر کنڈیشنوں میں ہیں اور غریب باہر کھلے آسمان کے تر کے نیچے. آج اس گرمی کے موسم میں جہاں پاکستان میں 50 سے درجہ حرارت 50 ڈگری سے اوپر جا رہا ہے, انسان بلک رہے ہیں, انسان تڑپ رہے ہیں, اور نہ جانے کتنے لوگ گرمی کی وجہ سے مریں گے بھی, لیکن امیر لوگوں کے کتے بھی ایئر کنڈیشنوں میں ہیں. یہ ظلم ہے, یہ زیادتی ہے, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ مغرب کے تاریخ دور کی یاد ہے. اللہ ہمیں اس سے نجات عطا فرمائے. میں آخر میں ایک مسئلہ جو پچھلی دفعہ بھی ہم نے گزارش کیا تھا اس سے اگلا مسئلہ, پچھلا مسئلہ کیا تھا, نماز جنازہ سے آگے گزر گئے تھے ہم, اور اس کے بعد ہم نے کیا ذکر کیا تھا کہ کوئی دنیا سے اپنا چلا جائے تو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس کے ذمہ اللہ کے حقوق کون سے تھے, بندوں کے حقوق کون سے, بندوں سے پہل کی جائے, چونکہ رب پھر بھی بے نیاز ہے, وہ معاف کر دے گا. دیکھیں بندے کا حق, پھر بھی ایک آدمی مر گیا مگر اس کے ذمہ حق لازم ہے, سب سے پہلے اس کے ترکے میں سے اگر ہے نہیں تو ورثہ کی ذمہ داری ہے کہ بندوں کا جو حق لیا ہے وہ بندوں کا حق ادا کریں. پھر جو رب کا حق ہے, نماز ہے, روزے ہیں, ہر نماز ہر روزے پر صدقہ فطر کے برابر اس کا فدیہ ہے, وہ فدیہ ادا کریں. جب یہ ہو جائیں اس کے بعد پھر نفلی صدقہ کیا جائے. ہمارے ہاں اس پر بہت زیادہ بحث چھڑ جاتی ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں یہ جو درود ختم فاتحہ نیاز ہیں یہ سرے سے حرام ہیں, اور بعض لوگ ایسے ہیں جو قرض اٹھا کر بھی فاتحہ دلاتے ہیں. یہ دونوں انتہائیں ہیں جس کا اسلام میں کوئی تصور اور جواز نہیں ہے. بنیادی مسئلہ کیا ہے؟ بعض کہتے ہیں نہیں, گھر میں ختم پڑھانے کے بجائے مسجد میں دے دو, مدرسے میں دے دو. حالانکہ بنیادی بات کچھ اور ہے. بنیادی بات یہ ہے, جو شخص مر جائے اگر اس کی پیچھے نابالغ اولاد ہے, اس کا ترکہ موجود ہے, اس کے ترکے میں سے اس شخص کی بیوہ بھی وہ اپنے بچوں کے حصے میں سے صدقہ خیرات نہیں کر سکتی, نہ مسجد میں کر سکتی ہے نہ مدرسے میں کر سکتی ہے. اسلام نے کتنا خیال رکھا ہے, جو جانے والا ہے ہیں تو بچے ان کے, مگر شاید ماں کو بچے کا اتنا خیال نہ ہو جتنا خیال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کو ہے, کہ ماں بھی اپنے شوہر کے ایصال ثواب کے لیے اپنے شوہر کے ترکے میں سے خرچ کرنا چاہے تو اللہ کا دین اجازت نہیں دیتا اس کو انفاق فی سبیل اللہ کرنے کے لیے, کہ وہ بچے معصوم ہیں, وہ جوان ہوں گے, بالغ ہوں گے تو ترکے میں سے صدقہ کریں گے. جب ایسا ہے تو پھر یہ بنیادی شرط ہے, جب یہ شرط پوری ہو رہی ہو تو پھر آپ صدقہ کریں, مسجد میں کریں, مدرسے میں کریں, گھر میں کریں, جہاں کریں, یہ صدقہ کرنا جائز ہے. وہ گھر میں بھی اگر آپ فاتحہ خوانی کرتے ہیں, قرآن حکیم پڑھاتے ہیں, اور اس کے بعد آپ معمولی کھانا, تکلف کی بات نہیں. ہمارے یہاں بعض جگہ تو یہ ہوتا ہے, اس سے بھی یہ یوں لگتا ہے جس طرح کوئی سیاسی اجتماع ہو رہا ہے, سیاسی لوگوں کو بلایا گیا, سیاسی فوائد اٹھائے گئے اور نمود و نمائش ہوئی. یہ شرن حرام اور ناجائز ہے. مقصد ایصال ثواب ہو, جو گھر میں میسر ہو اگر کسی کو کھلا دیا جائے, غریبوں کے لیے بھی کھانا جائز ہے, امیروں کے لیے کھانا جائز ہے, لیکن خدا کے حقوق بندوں کے حقوق ادا کرنے کے بعد, اور بالغ افراد وہ خرچ کر سکتے ہیں, نہ بالغوں کے حصے سے خرچ نہیں کیا جا سکتا. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.